علیہ اسلام نے فرمایا ابو ادریس الخولانی روایت کرتے ہیں عزد عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے روایت کیا کہ علیہ اسلام نے فرمایا حقت بفی روایت واجبت محبتی لِلمت نفیہ جو لوگ میری وجہ سے اللہ کی وجہ سے اس رشتہ روحانی پر رشتہ علوہی پر ایک دوسرے سے محبت کریں گے میں یہی سمجھا رہا ہوں ایک دوسرے سے محبت کرے یہ یہاں پر ہمارے جسمانی رشتے ہیں تنظیمی رشتے ہیں یہ کیا روکھی باتیں ہیں انتظامی رشتے ہیں دل جب دلوں سے نہ جڑے اور دل دوسرے کے لیے چاشنی لذت حلاوت اور تپش محسوس نہ کرے تو باقی رشتوں کا کوئی فائدہ نہیں یہ منافقانہ رشتے ہیں کتنا قیمتی اجر ہے کتنا قیمتی اللہ پاک نے فرمایا میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا جو میری وجہ سے آپس میں محبت کرتے ہیں میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے المتباد علی میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا لمتقی نفیہ جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے قلبی دوستی رکھتے ہیں قلبی دوستی اور پیار رکھتے ہیں واجبت محبتی للمتظاوری نفیہ میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا ان لوگوں سے محبت کرنا جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے ملنے جاتے ہیں آپ کبھی جاتے ہیں اٹھ کے ملنے ایک دوسرے کو صرف ملنے جائیں حال آوال پوچھنے جائیں میں بڑا مصروف رہتا ہوں مصروفیات بہت ہیں تنظیمی ذمہ داریاں بہت ہیں انتظامی ذمہ داریاں بہت ہیں پروفیشنل جاب کی ذمہ داریاں بہت ہیں جہاں ذمہ داریاں باہر یہ ذمہ داریاں کس لیے ہیں یہ محبتیں پھیلانے کے لیے تو تھی یہ شفقتیں پیدا کرنے کے لیے تو تھی یہ بیگانگی مٹانے کے لیے تو تھی یہ ایک دوسرے کے دلوں کو قریب لانے کے لیے تو تھی تو ایک دوسرے کو قریب لانے اور چاہنے محبت کرنے اور محبت کو عام کرنے کے لیے یہ مشن تھا اس کے لیے تنظیم تھی اس کے لیے ذمہ داری تھی تو ذمہ داریوں میں ایسے پھنس گئے کہ وہ فرصدی کوئی نہیں ایک دوسرے سے ملنے کی نہیں ملو ایک دوسرے سے پیار کرو ایک دوسرے سے ملنے جاؤ ایک دوسرے پر خرچ کرو ایک دوسرے کے پاس فرمایا پھر واجبت نفیہ جو میری وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے ہیں ان سے میں محبت کرتا ہوں واجبت محبت لِل متجال ایسی جو میری محبت کی وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ مجلس میں بیٹھتے ہیں ان سے محبت کرتا ہوں تو آپ اگر اس روش کو اپنائیں گے تو اللہ پاک آپ سے محبت فرمائیں اللہ تعالیٰ اپنی محبت سے آپ کو نوازیں گے اور ایسے لوگوں کو جو ایک دوسرے سے محبت کریں گے ایک دوسرے پر خرج کریں گے ایک دوسرے کی مجلس میں بیٹھیں گے ایک دوسرے سے ملنے جائیں گے ایک دوسرے کا پیار برا حال احوال لیں گے ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سامنے اور دائیں بائیں کرسیوں پر بٹھائے گا عرش کے دائیں بائیں کرسیوں پر بٹھائے گا اللہ پاک ان کے لیے کرسیاں بچھائی جائیں گی پوچھا جائے گا یہ کرسیاں عرش کے دائیں جانے بائیں جانے سامنے مولا کن کے لیے ہیں فرمایا ان کے لیے جو میری وجہ سے آپس میں محبت کرتے ہیں